Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम का दौरे चीन के बाद सऊदी अरब जाने का इम्कान। जस्टिस फाइज बरतानिया में जायदादों के मालिक और बच्चे बेनामीदार हैं हुकूमत। अल अजीज यार रेफरेंस नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ अपील की समाप्त का हुक्मनामा जारी। वजीर आजम धरने के शुरका के लिए खाने और कंटेनर का बंदोबस्त कर ले, बिलावल भुट्टो। आजादी मार्च शुरू 27 अक्टूबर को होगा, लेकिन इस्लामाबाद में 31 अक्टूबर को दाखिल होगा मौलाना फजलुर रहमान। मुलजिमान बासर हैं, मेरी जान को भी खतरा है, एहलिया मुरीद अब्बास। एजाज झाकरानी को छापा मार कर हरासा किया गया, सईद गनी। ताजिरों ने 28 और 29 अक्टूबर को मुल्क भर में शटर डाउन का ऐलान कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वोट फॉर पीपल्स पार्टी ऑफ कैनेडा, bring prosperity and freedom. We believe in unity in diversity. Take ownership of Canada for shared values and dreams. We are for giving immigrants the best chance to succeed in Canada. I am Tahir Gora, honored to represent Mississauga Malton riding for October 21st federal elections. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a Senior Case Analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. Are you tired of the same thing over and over again from the Liberals and Conservatives? They say anything to get elected. So how can you, as a voter, keep doing the same thing and expect different results? I'm Maxime Bernier. The People's Party of Canada will reduce immigration, lower your taxes, and fight political correctness. It's time for a change. On Election Day, try something new. Find out more at peoplespartyofcanada.ca. स्वामी काशी गुरुजी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरुजी is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरुजी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान का चीन के दौरे के बाद सऊदी अरब के अहम दौरे पर रवाना होने का इम्कान है। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान
خان کا چین کے دورے کے بعد سعودی عرب کے اہم دورے پر روانہ ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم عمران خان کے دورے سعودی عرب کے شیڈیول کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق دورے سعودی عرب سے واپسی پر وزیراعظم ایران کے مختصر دورے پر بھی روانہ ہو سکتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق چین سے واپسی پر عمران خان کے سعودی عرب اور ایران کے دوروں کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کو کم کرنے کے لیے کردار ادا کرنا ہے۔ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات 14 ستمبر 2019 کو سعودی عرب کی دو بڑی آئل فیلڈز پر حملے کے بعد سے کشیدہ ہیں۔ وزیراعظم عمران خان نے سعودی عرب کی قیادت سے اس معاملے پر بات چیت کی تھی۔ صدر ٹرمپ نے بھی انہیں ایران سے بات چیت کے لیے کہا تھا۔ عمران خان نے نیو یارک میں ایرانی صدر حسن روحانی سے بھی اس موضوع پر بات چیت کی تھی۔ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی کے خلاف ریفرنس کے حوالے سے اٹارنی جنرل المر منصور خان نے اپنا جواب جمع کرا دیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ برطانیہ میں تین جائیدادوں کے اصل مالک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ اٹارنی جنرل انور منصور خان نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کرایا ہے۔ برطانیہ میں جائیدادوں کے مالک جسٹس فائز ہیں اور بچے ان کے بے نامی دار ہیں۔ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی کے خلاف ریفرنس کے حوالے سے اٹارنی جنرل انور منصور خان نے اپنا جواب جمع کرا دیا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ برطانیہ میں تین جائیدادوں کے اصل مالک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں اور ان کے بچے ان کے بے نامی دار ہیں۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جائیداد خریدنے کے ذرائع بتانے سے گریز کر رہے ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے الزامات محض مقروضوں پر مبنی ہیں، ان کی سپریم جوڈیشل کونسل کے خلاف درخواست قابل سماعت نہیں، جبکہ بطور اٹارنی جنرل سپریم جوڈیشل کونسل کی معاونت کرنا آئینی ذمہ داری ہے۔ اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ احتساب سے کسی کو استثناء حاصل نہیں، احتساب اور شفافیت جمہوریت کا حصہ ہے۔ اٹارنی جنرل نے مزید کہا کہ وزیر قانون فاروق نسیم کا بار کونسلز میں چیک تقسیم کرنا غلط نہیں، جبکہ صدر اور وزیر اعظم کو اپنی ذمہ داریوں پر آرٹیکل 248 کا استثناء ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر قیانی نے تحریری حکم جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ نواز شریف نے اپیل کے دوران اضافی شواہد کا جائزہ لینے کی متفرق درخواست دی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی سزا کے خلاف اپیل کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر قیانی نے تحریری حکم جاری کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف نے اپیل کے دوران اضافی شواہد کا جائزہ لینے کی متفرق درخواست دی۔ عدالتی حکم نامے میں جج ویڈیو اسکینڈل کے حوالے سے نواز شریف کی متفرق درخواست کو قابل سماعت قرار دیا گیا ہے اور نیب کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 14 روز میں جواب جمع کرانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ تحریری حکم میں کہا گیا ہے کہ کیس پیپر باکس کی تیاری ہو چکی، فریقین نے کاپیاں حاصل کر لی، اب کیس مزید 2 ہفتے کے بعد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا۔ آگے بڑھیں گے، کچھ بات کریں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اسمبلی میں اپنی پہلی تقریر میں کیے گئے وعدے کے مطابق احتجاجی مارچ کے شرکا کے لیے کھانے کا بندوبست شروع کر دیں اور انہیں بریانی کے ساتھ ساتھ کنٹینر بھی فراہم کریں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پرامن احتجاج ہر شہری اور سیاسی جماعت کا حق ہے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ حق مولانا فضل الرحمان کو بھی ملنا چاہیے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پارٹی کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان اسمبلی میں اپنی پہلی تقریر میں کیے گئے وعدے کے مطابق احتجاجی مارچ کے شرکا کے لیے کھانے کا بندوبست شروع کر دیں اور انہیں بریانی کے ساتھ ساتھ کنٹینر بھی فراہم کریں۔ جب یہ حکومت بنا تو وزیر اعظم عمران خان کی پہلی تقریر میں خان صاحب نے کہا تھا کہ دھرنا دو، دھرنا کے لیے میں کنٹینر بھی بھیجوں گا اور میں کھانا بھی دوں گا۔ تو اگر یہ خان صاحب کی موقف اپنے لیے تھا، پھر اس نے یہی موقف ہمارے لیے رکھا، اب اس کو اپنا کوکنگ شروع کرنا چاہیے۔ مولانا صاحب کے ساتھ بہت سے دنیا ساتھ آئے گی، تو آپ بریانی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ سلیکٹڈ حکومت کا پہلے دن ہی سے رویہ غیر جمہوری ہے، جب حکومت خود پارلیمان کو بند کر دے، عدلیہ، میڈیا اور الیکشن کمیشن کا راستہ بھی بند کر دے، تو اپوزیشن کے پاس احتجاج کے علاوہ باقی کیا راستہ بچتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اور اس کی صوبائی حکومت جمعیت علماء اسلام فیک احتجاج کے سلسلے میں بھرپور تعاون کرے گی۔ پیپلز پارٹی کے کارکنان ہر جگہ مولانا فضل الرحمان اور ان کے ساتھ مارچ کے شرکا کا استقبال کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا ڈیڈ لائن بھی دیا، اپنا آزادی مارچ کا اعلان بھی کیا ہے،
اس پہ ہمارا بہت لمبا ڈبیٹ چلا اور پاکستان پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم پورا طریقے سے جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے, جو ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کا آزادی مارچ کا حمایت بھی کرتے ہیں, سپورٹ بھی کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہمیں نہیں بتایا گیا ابھی تک کہ کون سے جگہوں پہ ایگزیکٹلی واٹ ٹائم واٹ ڈیٹ واٹ سٹیز ایٹسیٹرا, لیکن جہاں ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیدار مولانا فضل الرحمان صاحب کا اس آزادی مارچ کے ساتھ تعاون کریں گے, سپورٹ کریں گے, ان کا استقبال بھی کریں گے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ اس وقت پی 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 ایم ایل اور جمعیت علماء اسلام فے سمیت حزب اختلاف کے تقریباً تمام جماعتیں احتجاج کر رہی ہیں. ٹریڈ یونینز, مزدور, ینگ ڈاکٹرز اور دیگر شعبوں کے لوگ راستوں پر نکلے ہوئے ہیں, عوام اپنے معاشی حقوق مانگ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی عوام کے جمہوری, معاشی اور انسانی حقوق کے لیے آواز بلند کرتی رہے گی. بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ان کے عوامی رابطہ مہم کا سلسلہ بھی جاری رہے گا اور وہ رواں ماہ سندھ کا دورہ مکمل کر لیں گے, جبکہ آئندہ ماہ ان کا پڑاؤ پنجاب میں ہوگا. انہوں نے کہا کہ سانحہ کارساز کے شہدا کی برسی کے موقع پر اس بار بھی کراچی میں عظیم الشان جلسہ ہوگا. اس وقت مختلف جماعتوں احتجاج میں اس پورے ملک میں, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ مسلم لیگ نواز ہو, چاہے وہ مختلف ایون وہ نیا سیاسی جماعت جو پی ٹی ایم ہے, وہ سب احتجاج میں ہے. ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی, چاہے وہ ٹریڈرز ہے, چاہے وہ بزنس مین ہے, چاہے وہ مزدور ہو, چاہے وہ کسان ہو, سب سڑکوں پہ نکلے ہوئے, یہاں تک ینگ ڈاکٹرز بھی نکلے ہوئے ہیں پختونخوا میں احتجاج کرنے کے لیے. مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں ہونے والے اجلاس میں پارٹی کی مرکزی قیادت نے شرکت کی. اجلاس میں آزادی مارچ کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا. مزید احوال اس رپورٹ میں. جمعیت علماء اسلام جے یو آئی فے کے امیر مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ آزادی مارچ شروع 27 اکتوبر کو ہوگا, لیکن اسلام آباد میں 31 اکتوبر کو داخل ہوگا. مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں ہونے والے اجلاس میں پارٹی کی مرکزی قیادت نے شرکت کی. اجلاس میں آزادی مارچ کے انتخابات کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں کارکنوں اور پارٹی رہنماؤں کو بلا وجہ پولیس کی جانب سے تنگ کرنے کے معاملے پر بھی غور کیا گیا اور اس حوالے سے تفصیلی حکمت عملی بھی ترتیب دی گئی. اجلاس میں آزادی مارچ کے مقام ڈی چوک کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا گیا. مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ کارکنان اس پرامن طور پر 27 اکتوبر کو اسلام آباد کا رخ کریں گے. کارکنان کسی بھی منفی پروپوگنڈے کا حصہ نہیں بنیں گے, اپنی تیاریوں کو تیز کریں. مزید خبروں کو بھی بلٹن کا حصہ بنائیں گے مگر اس شارٹ بریک کے بعد. اور کچھ بات کریں گے اینکر مرید عباس قتل کیس کی تحقیقات سے ان کی اہلیہ زارا عباس مطمئن نہیں. زارا عباس نے کہا ملزمان بااثر ہیں, جان کو خطرہ ہے. مزید جانیں گے اس رپورٹ میں. اینکر مرید عباس کی اہلیہ زارا عباس کا کہنا ہے کہ ملزمان بااثر ہیں, میری جان کو بھی خطرہ ہے. ملزم کی گرفتاری کے بعد تفتیشی افسر پر حملہ ہوا. زمان کی گرفتاری میں بہت دیر کی گئی. تفصیلات کے مطابق اینکر مرید عباس قتل کیس کی تحقیقات سے ان کی اہلیہ زارا عباس مطمئن نہیں. زارا عباس نے کہا ملزمان بااثر ہیں, گرفتاری کے بعد تفتیشی افسر پر حملہ ہوا. ایس ایس پی انویسٹیگیشن کا بیان بہت حیران کن ہے. اہلیہ مرید عباس کا کہنا تھا کہ زمان کی گرفتاری میں بہت دیر کی گئی اور عاطف زمان کے دفتری عملے سے بھی تفتیش نہیں کی گئی. نیٹ ورک اس لیے سامنے نہیں آیا کہ تفتیش نہیں ہوئی. انہوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ ملزمان بااثر ہیں, میری جان کو بھی خطرہ ہے. درخواستیں دینے پر بھی کوئی رابطہ نہیں کیا گیا. آگے بڑھیں گے اور مزید خبریں شامل کریں گے. آپ کو بتائیں تاجر رہنماؤں کے ایف بی آر کے ساتھ مذاکرات ناکام ہونے کے بعد تاجروں نے 28 اور 29 اکتوبر کو ملک بھر میں شٹر ڈاؤن کا اعلان کر دیا ہے. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. رہن
رہنماؤں کے ایف بی آر کے ساتھ مذاکرات ناکام ہونے کے بعد تاجروں نے 28 اور 29 اکتوبر کو ملک بھر میں شٹر ڈاؤن کا اعلان کر دیا۔ حکومت سے ناراض تاجروں نے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے ساتھ مذاکرات کیے، جس کے بعد انہوں نے ملک بھر میں ہڑتال کا اعلان کیا۔ تاجر رہنماؤں کا کہنا ہے کہ ایف بی آر کو کاروباری طبقے کو سہولتیں دینا ہوں گی، غیر ضروری دستاویزات کی فراہمی کا مطالبہ تسلیم نہیں کر سکتے، شناختی کارڈ کی شرط تسلیم نہیں۔ ناراض تاجروں نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، ایف بی آر ہماری بات نہیں سن رہا، نہ ہمارا موقف سمجھ رہا ہے۔ 28 اور 29 اکتوبر کو ملک بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی، جبکہ 15 اکتوبر سے ایک گھنٹے کی ٹوکن ہڑتال کی جائے گی۔ مذاکرات سے متعلق ان کا موقف تھا کہ کامیاب نہیں ہوئے، انہیں معاشی قتل قبول نہیں، غیر منصفانہ ٹیکس نہیں دیں گے۔ احتجاج اور ہڑتال کرنا آئینی اور قانونی راستے ہیں، امید ہے حکومت ہمارے مطالبات پر جلد فیصلہ کرے گی۔ قبل ازاں اسلام آباد میں پولیس اور احتجاج کرنے والے تاجر آمنے سامنے آ گئے تھے۔ تاجروں کی جانب سے پولیس اہلکاروں پر پتھراؤ کیا گیا، انہوں نے خاردار تارے بھی ہٹانے کی کوشش کی، تاہم پولیس نے انہیں ایف بی آر کے دفتر جانے سے روک دیا تھا۔ ٹیک ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اماں کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے۔ جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، کوکب فاروقی، ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔